حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے کسی نے سوال کیا، امیر المومنین، محبت کون سے بہترین ذرائع ہے؟ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، محبت بڑھانے کے تین بڑے ذرائع ہیں، نمبر ون، سلام کو عام کرو، نمبر ٹو، دوسروں کے لیے مجلس میں جگہ خالی کرو، نمبر تھری، مخاطب کو بہترین نام سے پکارو۔ یہ محبت بڑھانے کے بہترین ذرائع ہیں۔